खाक को खाक में समाना, खाक का खाक ही ठिकाना। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, क्रैन के साथ मैं आपका होस्ट उमर नवाज। नाज़रीन, मेरे साथ जो मेहमान शख्सियत मौजूद हैं, सबा मुमताज़ बानो सबा मौजूद हैं, मरूफ शायर हैं, राइटर हैं। ये आज इनसे गुफ्तगू करते हैं और जानते हैं कुछ सवालात, उनके जवाबात। मैडम, बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। शायरी कब से कर रहे हैं? शायरी जो है वो वैसे तो बचपन में जब लिखना पढ़ना सीखा था तो कहानियाँ लिखनी शुरू कर दी थी, शायरी करनी शुरू कर दी थी। लेकिन बाद में मेरी तवज्जो शायरी से ज़रा कम हो गई और अफसाने और नसर की तरफ ज़्यादा हो गई। लेकिन फिर दोबारा जो है वो शायरी बस मूड के तहत करती हूँ, कि करना तो बचपन से शुरू की थी, लेकिन जब मूड हो तो बस फिर नहीं पता चलता, फिर तो शेर वारिद हो जाता है ना। अच्छा, शायरी और नसर में फ़र्क क्या है? हमारे यहाँ अभी तक वो हम फ़र्क तलाश नहीं कर सके। नहीं, ज़ाहिर है शायरी जो है वो मंजूम है, ठीक है, नज़म में कहने का अंदाज़ है, इसमें काफ़िया है, लय है, आहंग है, तरन्नुम है, सुर है, बहरें हैं, ये सारी चीज़ें हैं। तो नसर जो है वो सादा पेराए में लिखने का नाम है, सादा बयानिया जो है उसे कहते हैं। तो फ़र्क तो वाज़िया है। मुश्किल दोनों में क्या मुश्किल है? शायरी मुश्किल है या नसर मुश्किल है? जिस लिहाज से आप देखते हैं कि शायर बहुत ज़्यादा हैं, शायरात भी बहुत ज़्यादा हैं, तो हम ये नसर भी लिखने वाले बहुत हैं। जब से ये सोशल मीडिया आया, नसर लिखने वाले भी बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन अच्छी नसर लिखने वाले कम हैं। और हकीकत ये है कि शायरी में अगर थोड़ा सा उस पर अबूर हासिल कर लिया जाए या फिर सुर को थोड़ा समझ लिया जाए तो शायरी करना जो है वो आसान है। नसर लिखना, अच्छी नसर लिखना मुश्किल है, उसमें टाइम लगता है, मेहनत लगती है, सोचना पड़ता है। नसर लिखना मुश्किल है। अक्सर कहा जाता है कि जो इश्क में नाकाम हो जाए वो शायर बन जाता है। इसमें कितनी सदाकत है? नहीं, मेरा ख्याल है कि इसमें कोई इतनी ख़ास सदाकत नहीं है कि इश्क में नाकाम। ये कह सकते हैं कि शायरी के जरासीम जो है वो इंसान के अंदर मौजूद होते हैं तभी वो बनता है, ऐसे तो नहीं बनता ना। हाँ, अगर इश्क में नाकाम होना ज़रूरी नहीं है, इश्क होना ज़रूरी है, ठीक है। इश्क होना ज़रूरी है, इश्क में नाकाम होना ज़रूरी नहीं। इसकी क्या वजूहात है फिर? जब इश्क हो जाता है तो फिर शायरी में शिद्दत आ जाती है, ये बात हम कह सकते हैं। लेकिन उसके अंदर जो कोई सोते हैं या कोई पौधा है वो पहले से लगा होगा शायरी का। ये नहीं होता कि एकदम से शायरी करने कोई लग जाए, ऐसा तो नहीं होता ना। कोई उसकी दिलचस्पी होगी, वो पढ़ता शौक़ से होगा, सुनता शौक़ से होगा। लेकिन ज़ाहिर है इसके बाद जो है वो ज़्यादा तो जो होती है, जब नाकामी हो जाती है तो फिर जो है वो बहुत ही ज़्यादा गम जो है वो शेरों में डलने लगता है। और इस नहीं, अब ये इसमें ये जो नादरीन है वो क्या सदाकत समझें कि जितने भी हमारे शुरा हैं सब ने इश्क किया हुआ है? नहीं, मेरा ख्याल है कि वैसे तो शायर कहते हैं रोमांटिक होता है, ये तो कहते हैं शायर हुस्न परस्त होता है, रोमांटिक होता है। तो अगर वो रोमांटिक नहीं हो तो उसकी शायरी जो है वो नहीं कर सकता। और जो है ये कोई इतनी बुरी बात भी नहीं है कि हम ये कहें। हाँ, ये ज़रूरी नहीं है किसी मखसूस इंसान से इश्क किसी से भी हो सकता है, माँ बाप से भी हो सकता है, महबूबा भी हो सकती है, किसी दोस्त से भी हो सकता है। हाँ, महबूबा से मोहब्बत ज़ाहिर है वो कुछ और ही रंग देती है शायरी को, कुछ और ही निखारती है। इससे तो हम इनकार नहीं कर सकते, ये तो अपनी जगह पे है। अच्छा, हमारा मशरकी माशरा है, यहाँ पे जो शुरा हैं हमारी ख़वातीन, उनके लिए मुश्किल नहीं? इश्क में थोड़ा सा रोमांस और इस तरह की चीज़ें होती हैं तो उनके लोगों के फिर इल्ज़ामात और ये वो चीज़ें तो लोगों होती पे तासुर की बात कर रहे हैं आप? हैं। नहीं, अगर मेरा ख्याल है कि ये सोचा जाए तो फिर तो शायर, अब मैंने पहले ही बताया कि शायरात की तादाद बहुत ज़्यादा है, शायरों की तादाद भी बहुत ज़्यादा है। अगर वो ये सोचें कि लोगों में क्या तासुर बैठेगा तो फिर तो वो शायरी करें ही ना, फिर तो वो कहेंगे चले हम नसर ही लिखते हैं। मुझे अपना याद है कि मैंने अपनी शायरी की इस्लाह के लिए जो है वो एक बुजुर्ग थे तो उनसे कहा, ठीक है, तो उन्होंने मुझे कहा कि बेटा ये आप शायरी ना करो, ठीक है, आप नसर लिखें। शायरा का जो इमेज है ना वो अच्छा नहीं बैठता। आप नसर इतनी अच्छी लिखती हो, अफसाने इतनी अच्छी लिखती हो, शायरी ना करो। तो खैर वो मैं वैसे ही शायरी कम करती ज़रूर हूँ, लेकिन इतनी ज़रूर हो गई है कि एक दो किताब आ जाए। लेकिन ये है कि जो तासुर जो है ना वो थोड़ा सा अभी भी रवायती लोग जो है ना वो थोड़े कंजर्वेटिव, वो लेते हैं तासुर कि ये इस तरह की शायरी कर रही है तो ज़रूर कोई जो है वो इसका कोई किसी के साथ अफेयर है या कोई मसला है या कुछ है। लेकिन फितरत भी इंसान को मुतासिर करती है। खूबसूरत पहाड़, वादियाँ जब ये इंसान को मुतासिर करते हैं तो खुद ब खुद इंसान का दिल गाने को करने लगता है, तो वहाँ कोई हो या ना हो। तो इसलिए मेरा ख्याल है कि नेचर जो है वो खूबसूरत है और रोमांटिक है।
تو اس کو کسی وجود کے ساتھ جب ہم مجسم کر دیتے ہیں تو زیادہ نکھر آتا ہے صرف اتنا سا۔ اچھا، کوئی مشہور اپنے شاعر ہمارے ناظرین کے لیے بھی کچھ سنائیں؟ عید کا دن ہے آپ آ جائیں، عید کا دن ہے آپ آ جائیں، ہم نے دنیا نثار کرنی ہے، خاک کو خاک میں سمانا ہے، خاک کو خاک میں سمانا ہے، خاک کا خاک ہی ٹھکانا ہے۔ واہ، کیا کہنا ہے، شکریہ۔ بہت خوبصورت۔ اچھا، جب لکھتے ہیں تو کیا تاثرات کیا ہوتے ہیں، کن چیزوں کو مد نظر رکھ کے لکھتے ہیں؟ جب لکھتے ہیں، ہاں، میں نے بتایا نا، جب کوئی شاعری انسان پر وارد ہوتی ہے نا، یا جب کوئی خیال وارد ہوتا ہے اسے شاعری میں ڈالنا ہے یا افسانے میں ڈالنا ہے، تو پھر جو ہے نا وہ یہ جو ہے نا وہ سوچ خود بخود آ جاتی ہے، خود بخود ہی لفظ جو ہے نا وہ آپ کے سامنے جو ہے نا وہ ہاتھ باندھ کر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ کچھ شعوری پلاننگ سے نہیں ہے کہ یہاں بعض اوقات بھی انسان شعوری پلاننگ بھی کرتا ہے، میں اس موضوع پہ افسانہ لکھوں گا، لیکن جب تک اس کے اندر کوئی ایسا نہیں تحریک پیدا ہوگی تو اچھا نہیں لکھ سکے گا، لکھ تو لے گا۔ اس لیے نا چیزیں جب خود بخود اترتی ہیں، خیالات جو ہے وہ انسان خود بخود بننے لگتے ہیں، خود بخود ایک سانچہ بن جاتا ہے، بس اب اس کو ایک ترتیب ہی دینی ہے۔ میرا خیال ہے کہ زندگی میں عشق تو کیا ہوگا؟ ہاں ہاں، میں نے ضرور عشق کیا ہے زندگی میں، بڑا جو ہے وہ ظالمانہ قسم کا عشق کیا ہے۔ کامیاب ہوا یا ناکام ہوا؟ نہیں، بہت بری طرح ناکام ہوا۔ ناکام ہوا۔ وجوہات کیا تھی ناکامی کی؟ کوئی ایک، ہم پرسنل تو نہیں جانا چاہتے، ایک وجہ جو آئیڈینٹیفائی آپ کرتے ہو؟ یہ ہمارے ہاں جو ذات پات کا نظام ہے یہ بھی بڑا اہم ہے، تو ذات پات کا نظام، تھوڑا سیٹلڈ ہونا، اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ، رشتہ داروں میں شادیاں کرنے کا رجحان، یہ سارے معاملات، یہی روایتی معاملات، اور میرا حال ہے کہ ایک دوسرے کی وجہ سے نہیں، روایتی معاملات کی وجہ سے ناکام۔ ناولٹ لکھا، میرے افسانوں کی کتاب بھی آ گئی، ٹھیک ہے، لیکن وہ ابھی تک میرے پاس کاغذ سے لکھا ہوا پڑا ہے، اور میں اس کو ابھی تک ٹائپ نہیں کر سکی، کمپوز نہیں کر سکی، کیونکہ میرے اندر ہمت ہی نہیں ہے ابھی کیونکہ تک ہمت اس میں نہیں وہ ہو رہی؟ چیزیں حقیقی واقعات ہیں، کچھ میسیجز ہیں، کچھ دوسری چیزیں ہیں، تو مجھے لگتا ہے کہ میں ان کو بیان کروں گی تو پھر میں شاید ٹینشن میں چلی جاؤں یا اس طرح سے، تو میں نے ابھی بھی اس کو رکھ چھوڑا ہے کہ نہیں، ابھی نہیں، ابھی میں اور نارمل ہو جاؤں پھر۔ ابھی بھی دل کی یادوں کے ساتھ اس کو سنبھال کے رکھا ہوا ہے؟ ہاں، اس لیے سنبھال کے رکھا ہے کہ جو ہے وہ ابھی کافی حد تک جو ہے وہ انسان اس شہر سے نکل آیا ہے، تو جب بہت زیادہ نکل آؤں گی تو تب شاید اس کو میں جو ہے وہ، میرا خیال ہے کہ بہتر انداز سے جو ہے وہ چھپ سکے گا، تو اس میں جو بہتر لکھنا چاہتی ہوں وہ بھی لکھوں۔ اس وقت جو لکھا تھا وہ جذباتی انداز سے لکھا تھا نا، آپ پہ انسان ہے گزرتا ہے، آپ جذباتی انداز سے لکھتے ہیں، اس کو رکھ چھوڑیں۔ اس کے کافی سالوں کے بعد جب آپ اس ثانیے کے اثر سے نکل آئے نا، پھر اس کو دیکھیں کہ کہاں پہ آپ غلط تھی، کہاں پہ وہ غلط تھا، کہاں پہ یہ چیزیں غلط تھیں، تو پھر میرا میں زیادہ بہتر جو ہے یہ بات ہے، اس لیے اسے رکھ چھوڑا ہے۔ پیسہ زیادہ کس میں ہے، نثر میں یا شاعری میں؟ کون سا شعبہ ہے جس میں زیادہ پیسہ کمایا جا سکتا ہے؟ کچھ لوگ ہیں جن کی کتابیں بہت زیادہ بک رہی ہیں، لیکن پھر بھی انہیں اس طرح سے نہیں مل رہا، رائلٹی نہیں مل رہی، اپنی کتابیں خود ہی چھپوانا پڑتی ہیں، خود ہی اس کو جو ہے وہ بکتی ہیں، تو جو اس طرح سے نہیں ہے، بہت ساری کتابیں تو ہم جو ہے مفت میں ہی چلی جاتی ہیں۔ آپ مشاعرہ پڑھنے کے پیسے تو لیتی ہوں گی؟ نہیں، میں ایک تو بہت زیادہ مشاعروں میں شرکت نہیں کرتی، سلیکٹڈ شرکت کرتی ہوں، کیونکہ اتنا زیادہ وقت جو ہے وہ نہیں ہوتا، اور دوسرے یہ کہ ہمارے یہاں بہت زیادہ مشاعروں میں مفت ہی بلایا جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو ہاں کچھ ایسے مشاعرے ہیں جن میں ہمیں گفٹس بھی ملے ہیں، پیسے بھی ملے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، تو لیکن میں اگر میرے پاس ٹائم ہو تو بے شک مفت کا مشاعرہ ہو سمجھے میں چلی جاتی ہوں۔ میں نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ میں پیسے ہی لوں گی تو پھر ہی جاؤں گی، تعلقات بھی اہم ہوتے ہیں، سوسائٹی معاشرہ جس میں آپ رہ رہے ہوتے ہیں اس میں آپ کا امیج بھی بڑا اہم ہوتا ہے، یہ چیز ہے۔ اکثر جو لوگ ہیں وہ ایک چیز کی طرف جاتے ہیں، یا نثر کی طرف جاتے ہیں یا شاعری کی طرف جاتے ہیں، بہت کم لوگ ہیں جو دونوں کو آگے بڑھاتے ہیں۔ جب میں نے لکھنا پڑھنا سیکھا ہے تو جب میرے والد صاحب نے دیکھا کہ میں اخبار کا کوئی ٹکڑا بھی ہوتا تھا تو اسے پڑھنا شروع کر دیتی تھی، یہ 5th کلاس کی بات میں بتا رہی ہوں، 5th 6th 7th کی، جب بچہ بالکل ہی ابھی، تو میرے والد صاحب نے دیکھا کہ اس کو تو بہت ہی زیادہ شوق ہے، تو انہوں نے نا مجھے بچوں کے ڈائجسٹ بڑے زیادہ آتے تھے، وہ سارے لگوا دیے، بچوں کے ڈائجسٹ لگوا دیے، چھوٹی چھوٹی کہانیوں کی کتابیں لا دی، دوسری کتابیں لا دی، وہ میرے پاس اتنا مجھے زیادہ شوق ہوا کہ وہ پھر مجھے جو ہے وہ کہانیاں جو ہے وہ مجھے اٹریکٹ کرنے لگیں، تو اس کے بعد میں نثر لکھنے لگی۔ تو شاعری کی تو میں نے بتایا نا کہ ایک ایسے اترتی ہے تو پھر آپ جو وارد ہوتی ہے تو پھر
تو شاعری کے موضوعات، جب نثر کے موضوعات میں نے پڑھے تو یہ چیز تھی کہ پھر میں نے بچپن سے، میں نے درمیان میں آ کے نہیں ایسا کیا کہ میں نثر کی طرف گئی رہی شاعری، بچپن سے ہی میں نے دونوں کو لکھنا شروع کیا. ہاں نثر کی طرف میری توجہ زیادہ رہی، تو میری بچپن سے ہی کہانیاں بڑے، اور میں جو کالمز تھے وہ جنگ میں، پاکستان میں، ان چیزوں میں چھپتے رہے، اور اسی لکھنے کی وجہ سے میں جرنلزم میں آ گئی. اور میں نے لیکچرشپ نہیں کی، حالانکہ آج احساس ہوتا ہے کہ شاید وہ پیشے زیادہ اچھے تھے. لیکچرشپ نہیں کی یا سی ایس ایس نہیں کیا یا کچھ اور نہیں کیا، جرنلزم سے لکھنے سے مجھے عشق تھا، اسی وجہ سے میں جرنلزم میں آ گئی. میڈم بہت شکریہ جی. ناظرین آپ نے گفتگو سنی، امید ہے کہ آپ کو گفتگو پسند آئی ہوگی. اپنے میزبان کو دیجیے اللہ حافظ.